السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایس ایڈ بی نیوز اور میں ہوں انیلا کمل۔ ڈی جی خان بدنام، زمانہ ٹھگ باز نے بیوپاری کو 9.5 لاکھ کا ٹیکہ لگا دیا۔ چیک بینک کیش کروانے کے لیے گیا تو پتا چلا اکاؤنٹ میں 1 روپیہ نہیں، چیک بوگس ہے۔ سید خضر عباس گیلانی کی رپورٹ۔ ڈی جی خان سعادت نگر چک نمبر 149 ضلع لیا کے ٹھگ باز افتخار شاہ عرف ایفی شاہ نے بیوپاری کو 9,50,000 کا ٹیکہ لگا دیا۔ بیوپاری در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور۔ سجاد حسین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، سجاد حسین میرے نام ہے، ضلع راجن پور رہائشی ہاں۔ میں گمی مجھے وپار کرنا 2 مہینے پہلے افتخار شاہ المعروف ایفی شاہ ولد اختر عباس سعادت نگر چک نمبر 149 ضلع لئیے دا رہائشی میں کنے آئے۔ میں کو آخس بھی میں کو 5 منجھی چنگیاں جگہ گھنوا دے۔ میرا ہی نال پرانا تعلق آ، میں ہی کو 5 منجھی تعلق وے سے لوکیں کو گھن دیتے ہیں۔ ہی بندے نے 9.5 لاکھ روپے دا میں کو چیک دیتے۔ میں کو آخس فلاں طریقے چیک کے جرا کیش کروا گنا ہے۔ میں ڈیٹ دے اتنے چیک کیش کروا گیا تو بینک والے نے میرے کو دسیا کہ ہی اکاؤنٹ دے وچ 1 روپیہ بھی کہیں، لہٰذا یہ چیک بوگا سے۔ میری آر پی او ڈیرا غازی خان ڈی پی او راجن پور کو التجا ہے، میرے یا ہی کو منجھی واپس کروایا ون یا میرے 9.5 لاکھ روپے میرے کو رقم گنا دیتی ون۔ میں غریب بندہ، یہ سیاسی اثر رسوخ والا بندہ ہے، تو میرے کو ایڈو ایڈو پتہ لگے تو یہ بہت بڑا ٹھگ باز ہے، یہ کئی بندے کو لئی ودے۔ میرے کو بندے نے آ کے بھائی یہ منشیات فروش بھی ہے، لہٰذا مہربانی کرتے میری ڈی پی او راجن پور کو التجا ہے کہ میرے پیسے یا میرا منجھی ہی کو واپس کرایا ون۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ایس ایڈ بی نیوز۔ فالو کریں ایس ایڈ بی نیوز کو یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پر۔